गफलत ना करना, तीसरा हिस्सा। मैं जब पिछले दरवाजे से निकली, रास्ता कुछ वीरान सा था। मुझे डर भी महसूस हुआ क्योंकि हम हमेशा बड़े मरकजी दरवाजे से बाहर आते जाते थे और ये अकबी दरवाज़ा पिछली गली में खुलता था। पहली बार इस तरफ से जा रही थी। गली भी सुनसान थी और ये दोपहर 3 बजे का वक्त था। अभी इमारत से घूमकर मेन सड़क तक न पहुंची थी कि किसी ने पीछे से पकड़ लिया। मुड़कर देखा, ये वही शख्स था जो 2 दिन पहले मुझे झाड़ियों की तरफ बुला रहा था। इसकी भयानक सूरत देखते ही मेरी चीख निकल गई। इसने एक हाथ से मुझे पकड़ा क्योंकि दूसरे हाथ में चाकू था। खुला चाकू देखकर मेरी आवाज़ गले में फंस गई। फिर तो मारे खौफ के मेरी घिघी बंद गई। इसके हाथ में चाकू ना भी होता तो इसका बदसूरत चेहरा देखकर ही मेरी ज़ुबान गंग हो जानी थी। वो चाकू मेरी कमर पर रखकर मुझे आगे की तरफ धकेल रहा था। बार बार कहता, खबरदार, आवाज़ निकाली तो चाकू कमर में उतार दूंगा। वो इसी तरह मुझे सड़क तक लाया जहाँ एक वैगन खड़ी थी। इसमें 2 आदमी बैठे हुए थे। एक तो ड्राइवर था, दूसरा मोटा सा आदमी इसके साथ विराजमान था। हमको देखते ही वो वैन से उतर आया और आते ही इस बदशक्ल आदमी को इशारा किया। तभी उन्होंने उठाकर मुझे सुजुकी वैन में डाल दिया। मोटे आदमी ने कहा, लाले, क्या इसे बांध दें? बदशक्ल बोला, नहीं, इंजेक्शन लगा देते हैं। मैं देख रही थी कि 5 और 6 बरस की 2 बच्चियां और भी थीं जो बेहोश पड़ी थीं। समझ गई कि उन्होंने इनको भी इंजेक्शन लगाकर बेहोश किया है। इसके बाद बदशक्ल ने इंजेक्शन निकाला और कोई दवा भरने लगा, लेकिन शीशी में थोड़ी सी दवा बची हुई थी। गाड़ी तेज़ चल रही थी। अचानक स्पीड ब्रेकर आया। गाड़ी ज़ोर से उछली और इसके हाथ में पकड़ा इंजेक्शन गिरकर टूट गया। दवा भी गिर गई और ज़ाया हो गई। अब लाले का पारा चढ़ गया। इसने एक बड़े रुमाल से मेरा मुंह बांध दिया क्योंकि मैं रोए जा रही थी। इसने मेरी आवाज़ बंद कर दी। बोला, अगर रोएगी तो चाकू से ज़िबा कर डालूंगा। इसने ज़ोर से मुझको 2-4 थप्पड़ भी रसीद किए और वैन में एक बंधी हुई बकरी की तरह बेबस डाल दिया। गाड़ी अब पूरी रफ्तार से चल रही थी। लाला ऊँघने लगा। मोटा आदमी आगे जा बैठा था। लाले की आंखें सुर्ख थीं, जैसे कि वो बहुत घंटों से सोया ना हो। चलते चलते अचानक गाड़ी की रफ्तार आहिस्ता हो गई। शायद आगे कोई चेक करने वाले इनको दिखाई दिए थे या कोई पुलिस चौकी थी। बहरहाल लम्हे भर को ड्राइवर ने गाड़ी रोकी। मैं वैन में इस जगह थी जहाँ से छलांग लगाती तो नीचे गिर जाती, जबकि मेरे पीछे 2 लड़कियाँ बेहोश पड़ी थीं और कुछ सामान भी रखा हुआ था। मैंने सर उठा कर देखा, हल्का सा अंधेरा था। सुजुकी वैगन रुकी हुई थी। मेरा मुंह उन्होंने कस कर बांध दिया था, लेकिन हाथ पैर आज़ाद थे। मैंने वैगन का पर्दा हटाया और बगैर सोचे समझे छलांग लगा दी। मेरे छलांग लगाते ही वैगन चल पड़ी थी। लाले की भी आंख खुल गई। इसको मालूम हो गया कि मैंने छलांग लगाई है। मैं मट्टी वाली ज़मीन पर गिरी थी। एक लम्हा ज़ाया किए बगैर पूरी कुव्वत से उठकर सामने की तरफ भागना शुरू कर दिया। सच है, जब इंसान की जान पर बनी हो तो फिर इसको कुछ नहीं सूझता, और अल्लाह ने बचाना हो तो इसको वो इतनी ताकत भी अता कर देता है कि इसके बचने के असबाब पैदा हो जाएं। अगरचे मुझे काफ़ी चोट आई थी, लेकिन ज़िंदगी बचाने और आज़ादी का एहसास हर चीज़ पर गालिब आ गया था। मेरे घुटने दर्द कर रहे थे। पाँव भी मुड़ जाने से लगता था कि कुछ टूट गया है, मगर हिम्मत न हारी। भागने के सिवा कुछ सुझाई न दे रहा था। इनकी आवाज़ें मुझे साफ सुनाई दे रही थी। उन्होंने गाड़ी रोक दी थी। मोटा कह रहा था, लाला पकड़ो, ये भागने ना पाए। वो पुकार रहे थे, रुक जाओ लड़की, वरना गोली मार देंगे। मैंने सोचा गोली मारते हैं तो मार दें।
جب تک بھاگ سکتی ہوں بھاگتی رہوں گی۔ شاید ہی پھر کبھی میں اتنی تیز دوڑ سکوں گی جس قدر تیز میں اس دن دوڑی تھی۔ آج سوچتی ہوں تو عجیب لگتا ہے کہ کیا میں اتنا تیز بھی دوڑ سکتی ہوں؟ ہرگز نہیں، یہ موت کا خوف ہی تھا جو مجھ کو دوڑا رہا تھا۔ دراصل سامنے صاف میدان ہونے کی وجہ سے میں خود کو ان کی نظروں سے اوجھل بھی نہ کر سکتی تھی۔ ایک ہی بار مڑ کر دیکھا تھا، لالا مجھ کو اپنے پیچھے آتا دکھائی دے رہا تھا۔ یہ علاقہ ویران اور کھلا تھا، کچھ پتہ نہ تھا کہ میں کس سمت جا رہی ہوں۔ دفعتاً گولی چلنے کی آواز سنائی دی، تب لگا کہ انہوں نے مجھے ہی گولی ماری ہے، مگر نہیں۔ جب قدرت کسی کام کے ہونے کی منظوری دیتی ہے تو اس کے لیے اسباب بھی خود ہی پیدا کر دیتی ہے۔ گولی کی آواز سن کر بھی میں نے پیچھے مڑ کر نہ دیکھا اور تیز بھاگی۔ گولیاں چلنے کی آواز آتی رہی اور میں بھاگتی رہی۔ دراصل ان لوگوں کو کسی نے دیکھ لیا تھا، غالباً پولیس نے، اور انہوں نے ان پر گولیاں چلائی تھیں۔ نہیں معلوم، مگر میں کافی دور نکل آئی تھی، تب رفتار دھیمی کر لی۔ ایک بار اور مڑ کر دیکھا، اب وہاں کوئی نہ تھا، مجھے وہ نظر نہ آ رہے تھے۔ شاید میں ان کی حد نگاہ سے آگے نکل چکی تھی۔ اب آبادی دکھائی دے رہی تھی، مکانات نظر آنے لگے تھے، پھر مجھ کو کچھ لوگ بھی نظر آئے۔ میں نے بھاگنا بند کیا۔ سب مجھے حیرت سے دیکھ رہے تھے کہ یہ لڑکی دیوانوں کی طرح بھاگتی جا رہی ہے۔ بالآخر ایک جگہ تھک کر گر پڑی۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا تو علاقہ جانا پہچانا لگا۔ میری سانس اکھڑ چکی تھی اور دل کسی تیز رفتار انجن کی طرح دک دک کر رہا تھا۔ ایک عورت میرے قریب آئی، اس نے پیار سے پوچھا، بچی کیا بات ہے؟ کیا ہوا ہے تجھے؟ اس کی آواز نے سکون دیا، آواز جانی پہچانی لگی۔ دماغ پر زور دیا، یہ میری خالہ تھی۔ اس نے کہا، فریدہ اس وقت ادھر اکیلی آئی ہو اور یہ کیا حالت تم نے بنائی ہوئی ہے؟ تیرا منہ کس نے باندھا ہے؟ انہوں نے رومال کی گرہ کھول کر میرے منہ کو آزاد کیا تو میں خالہ انجو کہہ کر لپٹ گئی اور رونے لگی۔ انہوں نے مجھے بازو سے اٹھایا اور گلے سے لپٹا لیا، سہارا دے کر اپنے گھر لے گئی جو قریب ہی تھا۔ یہ راستہ، یہ گلی، یہ جگہ میرے لیے انجانی نہ تھی۔ کئی بار امی اور نانی کے ساتھ یہاں خالہ کے پاس آ چکی تھی۔ گھر میں لا کر انہوں نے مجھے بستر پر لٹایا اور پانی کا گلاس لبوں کو لگایا۔ میں ایک گھونٹ لے سکی اور بے ہوش ہو گئی۔ نہ جانے کب تک ان کے یہاں بستر پر بے سدھ پڑی رہی۔ ہوش آیا تو خالہ اور خالو میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے اور خالہ میرے بالوں کو سہلا رہی تھی۔ خالہ نے حال پوچھا، میں پھر سے رونے لگی۔ انہوں نے چپ کرایا، نیم گرم دودھ اصرار کر کے پلایا اور سکون دیا۔ میرے حواس بحال ہوئے تو ان کو تمام حال بتا دیا۔ وہ حال سن کر رو رہی تھیں۔ انہوں نے خود روتے ہوئے مجھے دلاسا دیا کہ شکر ہے تم بچ گئیں، تم نے ہمت کی، ورنہ بجائے اس وقت ان ظالموں کے چنگل میں پھنسی نہ جانے کہاں ہوتی۔ خالہ اور خالو اپنی موٹر میں مجھے گھر چھوڑ آئے۔ امی، ابو، نانی، ماموں سبھی پریشان تھے۔ کسی کو معلوم نہ تھا کہ ان چند گھنٹوں میں مجھ پر کیا بیتی ہے۔ ماموں مجھے ڈھونڈنے نکلے ہوئے تھے، مدرسے گئے، وہ بھی بند ہو چکا تھا۔ جب خالہ نے تفصیل بتائی، امی رونے لگیں، ابو بھی آپ دیدہ تھے۔ نانی نے تو پہلے سے رو رو کر اپنا حال برا کر لیا تھا۔ اب والد کو موقع ملا۔ امی سے کہا، میں اسی لیے منع کرتا تھا کہ ابھی بچے نادان ہیں، نوکری کچھ عرصے بعد کر لینا، مگر تم کو تو روپوں کو لالچ پڑا ہوا تھا، حالانکہ گھر میں اللہ کا دیا سبھی کچھ ہے۔ نانی نے بھی کہا، نہیں ماں، تم نے بچوں کی ذمہ داری مجھ پر ڈال دی ہے، حالانکہ میری عمر ایسی نہیں کہ میں یہ ذمہ داریاں نبھا سکوں۔ اس نوکری کے چکر میں تم کسی نہ کسی روز ان بچوں کا نقصان کرو گی۔ یہ تو خدا کا شکر ہے کہ بچی نے ہمت کی اور یہ کسی نہ کسی طرح ہم تک پہنچ گئی، اگر وہ لوگ لے ہی جاتے تب ہم کیا کرتے؟ سوچو تو ذرا، اس بچی کا نہ جانے کیا حشر ہوتا۔
امی تو یوں بھی رو رہی تھی، مجھے گلے سے لگا کر خوب پیار کیا اور آئندہ لاپرواہی برتنے سے توبہ کر لی۔ ماموں اور ابو تھانے رپورٹ لکھوانے گئے تھے، ان کو بتانے کہ ہماری بچی مل گئی ہے، لیکن اور 2 بچیاں بھی ان کی گاڑی میں تھیں۔ نہ جانے ان معصوم پھولوں کے ساتھ انہوں نے کیا برتاؤ کیا ہوگا۔ اس کے بعد تو امی بہت محتاط ہو گئیں، ملازمت کو خیر بات کہہ دیا اور 4 سال تک دوبارہ نوکری نہ کرنے کا سوچا، جب تک ہم باشعور نہ ہو گئے۔ وہ اب بھی ہر ملازمت کرنے والی ماں کو نصیحت کرتی ہیں کہ اپنے بچوں سے ذرا سی بھی غفلت نہ کرنا۔